अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हम सवाल जवाब की महाना नशिस्त में हाजिर हैं और एतवार को आवाज़ का कुछ मसला था, इस वजह से वो नशिस्त जो है वो लाइव तो चली मगर उसमें आवाज़ में काफ़ी ख़राबी थी। तो इंशाअल्लाह ताला आज हम बग़ैर उस माइक के डायरेक्ट आपसे मुखातिब हैं। तो आपके जो सवालात हमें मौसूल हुए थे उन सवालात को हमने उसमें शामिल किया था। जो मस्जिद में लोग हाजिर थे उन्होंने तो जवाबात से फ़ायदा उठाया मगर जो लाइव थे वो सुन ना सके आवाज़ की ख़राबी की वजह से। तो हमने सोचा कि उस नशिस्त को दोबारा दोहरा लिया जाए। तो आज हम जो है वो हाजिर हैं सवाल जवाब की नशिस्त के साथ। आज जो हमारे पास सवालात हैं वो आपके भेजे हुए हैं और इन सवालात में कुछ दीगर जगहों से भी हमें सवालात मौसूल हुए, उन तमाम को मिलाकर तकरीबन जो है वो 9 सवालात हमारे पास मौजूद हैं। इंशाअल्लाह मुख्तसर वक्त में इनके जवाबात दिए जाते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम मंबल इल्मी वल हिल्मी वल हिकमी व बारिक वसल्लिम। आज जो हम पहला सवाल यहाँ शामिल करेंगे, सवाल ये किया गया है कि नाबालिग सफ में नमाज शुरू कर दे तो क्या हुक्म है। देखिए, नाबालिग बच्चे का हुक्म यह है कि उनकी सफ़ें जो है वो आखिर में बनाई जाएं और अगर कोई नाबालिग बच्चा समझदार है और अकेला है तो अब उसे मर्दों की सफ़ में खड़े होने की इजाज़त है। और अगर कोई बच्चा मर्दों की सफ़ में शामिल हुआ और उसने नीयत बांध ली, अगर उसने नमाज शुरू कर दी है तो अब ऐसे बच्चे को नमाज शुरू करने के बाद वहां से नहीं हटा सकते। बाज लोग ऐसा करते हैं कि बच्चे सफ़ों में नमाज शुरू कर देते हैं तो नमाज शुरू करने के बावजूद उन्हें खींचा जाता है पीछे। तो ये जो है सरासर गलती है और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने इस काम को हराम और जुल्म करार दिया है। आप फरमाते हैं कि ये जुल्म है कि नमाज शुरू करने के बाद बच्चे को पीछे खींचा जाए, तो ये जायज़ नहीं है। हाँ, बच्चे ने नमाज शुरू नहीं की है और ज़्यादा बच्चे हैं तो उनकी सफ़ जो है वो पीछे ही बनाई जाएगी। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। दूसरा सवाल ये किया गया है, क्या आधी दुआए कुनूत पढ़ने से नमाज हो जाएगी। बड़ा दिलचस्प सवाल है। क्या आधी दुआए कुनूत पढ़ने से नमाज हो जाएगी या नहीं होगी। सबसे पहले अर्ज यह है कि दुआए कुनूत वितर में पढ़ना वाजिब है यानी जब तीसरी रकत में हम सूरह फातिहा और 7 सूरत मिला लेंगे और उसके बाद तकबीर कुनूत कहेंगे, ये भी वाजिब है। अब हाथ उठाए जाएंगे और दोबारा बांध लेंगे, अब दुआए कुनूत पढ़ना वाजिब है। देखिए, दुआए कुनूत पढ़ने को वाजिब कहा गया है लेकिन कोई भी दुआ मुतय्यन नहीं की गई कि लाजमी फुला दुआ ही पढ़ी जाए। सुन्नत ये है जो सुन्नत है, जो अहादीस में आई है दुआ, वो जो है दुआए कुनूत मशहूर है, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका। तो ये जो है वो पढ़ी जाए और अगर जो है ये दुआ याद हो तो यही पढ़नी चाहिए और अगर ये दुआ याद ना हो तो रब्बी जालनी भी पढ़ सकते हैं दुआ की नीयत से और 3 बार रब्बिग़फिरली भी पढ़ सकते हैं। मगर जितना जल्दी हो सके इसको याद किया जाए ताकि सुन्नत पर अमल किया जा सके। तो सुन्नत पर अमल करना चाहिए और दुआए कुनूत वही पढ़ी जाए जो हदीस में आई है। अलबत्ता अब सवाल यह है कि किसी ने आधी दुआए कुनूत पढ़ी, तो जो मशहूर दुआ है अगर वो आधी पढ़ी है किसी ने तो अब उससे नमाज हो जाएगी या नहीं। तो बिल्कुल उससे नमाज हो जाएगी क्योंकि दुआए कुनूत जो है वो उसने दुआए कुनूत पढ़ ली। अगरचे उसने आधी पढ़ी है लेकिन दुआ चूंकि वो कर चुका है, इस दुआ के अंदर भी काफ़ी सारी दुआएं इसके अंदर मौजूद हैं। अगर आधी भी उसने दुआए कुनूत पढ़ी है तो उसका वाजिब अदा हो जाएगा और नमाज वो पूरी कर ले। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम।
तीसरा सवाल ये किया गया है, क्रीम और लोशन के डब्बों वगैरह पर तस्वीरें होती हैं, क्या रहमत के फरिश्ते घर नहीं आते? सवाल बड़ा दिलचस्प है। आजकल हालात बड़े नागुफ्ता भी हैं। कोई भी चीज़ आप खरीद लें, अक्सर जो प्रोडक्ट्स होती हैं उन पर कोई ना कोई जानदार की तस्वीर होती है। सबसे पहली चीज तो यह है कि खरीदारी के वक्त हमें ख्याल करना चाहिए कि ऐसी चीज खरीदें जिस पर कोई तस्वीर ना हो, और अगर कोई चारा कार ना हो, बगैर तस्वीर वाली वो चीज नहीं मिलती, तो अब ऐसी सूरत में जो है वो चीज खरीद सकते हैं, वो खरीदना जायज है। क्यों? क्योंकि मकसद वो चीज खरीदना होता है, तस्वीर खरीदना नहीं होता। जैसे अखबार खरीदना जायज है, क्यों जायज है? क्योंकि मकसद जो है वो उसमें अखबार खरीदना है, ना कि तस्वीरें खरीदना, इसलिए अखबार खरीदना जायज है। और अगर खास कोई तस्वीरें ही खरीदने की नीयत से अखबार लेता है तो अब उसके लिए ये मना हो जाएगा, ये जायज नहीं रहेगा। अच्छा, अब सवाल ये है कि अगर कोई चीज खरीद ली है और उस डब्बे के ऊपर तस्वीरें बनी हुई हैं, तो हदीस पाक में तो ये है कि जिस घर में कुत्ता और तस्वीर हो उसमें रहमत के फरिश्ते नहीं आते। तो अब क्या किया जाए? तो याद रहे कि रहमत के फरिश्ते आएंगे या नहीं आएंगे इन तस्वीरों की वजह से। तो बात यह है कि अगर ये तस्वीरें एहतराम की जगह सजा कर रखी जाएंगी तो ऐसी सूरत में मुमानात हो सकती है, फरिश्तों के लिए रुकावट बनेंगी। और अगर एहतराम की जगह नहीं है, वैसे ही डाली हुई है कहीं एक साइड में, या फिर टोकरी वगैरह में डाल के साइड में रखी हुई हैं, तो फिर ऐसी सूरत में फरिश्ते बिल्कुल आएंगे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत के। लेकिन साथ ही अर्ज कर दूं कि आज हम ये तस्वीर की बात तो कर रहे हैं, मगर क्या कभी हमने ये सोचा कि फरिश्ते घरों में दाखिल नहीं होते, रहमत के फरिश्ते करीब नहीं आते? इसकी और भी बहुत सारी वजूहात होती हैं। नमाज नहीं पढ़ी जाती, फरिश्ते नहीं आते। इसी तरह से जो है वो गुनाह किए जाते हैं। हदीस पाक में है कि जिस घर में कोई जुनबी हो, अब कोई जुनबी हो गया है जायज तरीके से, तो अब देर करना गुस्ल में ये भी फरिश्तों के, रहमत के फरिश्तों के लिए रुकावट है कि फरिश्ते रहमत के नहीं आते जिस घर में जुनबी होता है। तो लिहाजा गुस्ल फर्ज हो जाए तो फौरन गुस्ल कर लेना चाहिए। और फिर और दीगर असबाब हैं, झूठ बोला जाता है और उसकी वजह से भी फरिश्ते रहमत के दूर हो जाते हैं। तो लिहाजा दीगर असबाब पे भी गौर करना चाहिए। मसला आपको अर्ज कर दिया है कि अगर वो लोशन, क्रीम, पाउडर पे जो तस्वीरें बनी हुई हैं अगर एहतराम की जगह रखी हुई हैं, तो अब वो जो है बिल्कुल उन ऐसे घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते। और अगर वैसे ही डाल रखी हैं साइड में, कोई एहतराम से नहीं रखी हुई, तो अब जो है रहमत के फरिश्ते आएंगे। अब रहमत के फरिश्तों के लिए रुकावट नहीं होंगे। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। सवाल ये किया गया, क्या तंबाकू वाला पान खाने से वुजू टूट जाता है? बड़ा ही दिलचस्प सवाल है। तंबाकू वाला पान खाने से वुजू टूट जाता है। अब ये इसी में कैद क्या है? तो यूं भी कह सकते हैं कि कोई भी नशावर चीज पीने से क्या वुजू टूट जाएगा? तो देखिए, सवाल को अच्छी तरह से आपने सुन लिया है, अब जवाब भी अच्छी तरह सुन लीजिए कि ऐसा कोई तंबाकू खाया किसी ने, या फिर ऐसा कोई नशा किया जिसकी वजह से उसकी अकल काम करना छोड़ दे और उसके पांव लड़खड़ाने लगे। अगर पांव लड़खड़ाने लग जाते हैं तो ऐसी सूरत में वुजू टूट जाएगा। यानी इतना नशा हो गया कि पांव भी लड़खड़ा रहे हों तो उससे वुजू टूट जाता है। और अगर इससे कम नशा है तो फिर नशावर चीज पीने से वुजू नहीं टूटेगा। वुजू उसी सूरत में टूटेगा नशावर चीज पीने से, खाने से, कि जब कि वो उससे इतना नशा हो जाए कि अकल काम ना करे और अकल के साथ साथ पांव भी लड़खड़ाना शुरू हो जाए, इससे वुजू टूट जाएगा। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। सवाल ये किया गया, क्या बूढ़ी औरत बगैर महरम के उम्रा पर जा सकती है? देखिए, बूढ़ी औरत हो या जवान औरत हो, औरत बगैर महरम के सफर नहीं कर सकती। हदीस पाक में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो औरत अल्लाह ताला पर आखिरत के दिन पर ईमान रखती है वो बगैर महरम के 3 दिन और 3 रातों का सफर यानी 92 किलोमीटर का सफर ना करे। और यहाँ तक भी रिवायात में मिलता है कि वो 2 दिन की जो मुसाफत है उस पर भी ना जाए। ये तकरीबन कोई 62 किलोमीटर बन जाएंगे कम बेश, तो 62 से कुछ आसपास। तो अब ये इतने किलोमीटर तक भी औरत को बगैर महरम के सफर करना जायज नहीं है। और अब चाहे सफर जो है वो दुनिया का हो या दीन का हो,
کیونکہ حدیث پاک میں مطلقاً سفر سے بغیر محرم کے عورت کو منع کر دیا گیا ہے۔ اب اس میں چاہے بوڑھی ہو چاہے جوان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی قید نہیں لگائی کہ بوڑھی ہوگی تو جا سکتی ہے، جوان ہوگی تو نہیں جا سکتی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ حدیث پاک میں صاف طور پہ مطلقاً منع کیا گیا ہے، تو لہٰذا بوڑھی عورت دونوں کو یہ حکم شامل ہے۔ بغیر محرم کے سفر چاہے حج کا ہو عمرے کا ہو عورت نہیں کر سکتی۔ اس میں ایک چیز اور بھی یاد رکھیے، آج کل جو ہے بڑی کوتاہیاں ہوتی ہیں، اور یہ جو لوگ ہوتے ہیں ٹریول والے ایجنٹس وغیرہ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ نامحرم کو جو ہے وہ محرم بنا دیتے ہیں، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایک طرح کا جھوٹ لکھا جا رہا ہے اور یہ گناہ ہے، تو جتنے لوگ اس میں شامل ہوں گے سب گناہ گار ہوں گے۔ یاد رہے کہ عمرہ ایک مستحب کام ہے، اس کے لیے کسی گناہ کی شریعت میں اجازت نہیں مل سکتی۔ واللہ تعالی عالم ورسولہ عالم۔ سوال یہ کیا گیا محافل کے اشتہارات پر تصویریں لگانا کیسا؟ جی ہاں، یہ ایک بڑا المیہ ہے ہمارا۔ آج جگہ جگہ کوئی محفل میلاد ہوتی ہے، اجتماع ذکر و نعت ہوتا ہے، اور لوگ جو ہے وہ بعض نادان لوگ اس میں ایسا کرتے ہیں کہ پرنٹڈ تصویریں جو ہے وہ کر لیتے ہیں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی میں اس کا بہت خیال کیا جاتا ہے۔ پرنٹڈ تصاویر اور جو پینافلیکس ہیں ان پر تصویریں نہیں ڈالی جاتی۔ یاد رہے کہ سب سے پہلے تو آپ تصویر کی تعریف بھی سمجھ لیں کہ تصویر کہتے کس کو ہیں۔ دیکھیے تصویر جو ہے وہ پائیدار پرماننٹ جو ہوتی ہے اس کو تصویر کہا جاتا ہے، اور اگر کوئی تصویر نہیں ہے تو تصویر نہیں ہے کیا مطلب کہ وہ صرف عکس ہے، جیسے آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ عکس بنتا ہے، وہ تصویر کے حکم میں نہیں ہوتا۔ تو اس طرح جو ہے وہ موبائل میں جو ڈیجیٹل کیمراز ہوتے ہیں ان میں، موبائلز میں، کمپیوٹر میں جو تصویریں محفوظ ہوتی ہیں، ہمارے ٹیبلٹ میں، آئی فون میں، آئی پیڈ پر جو تصویریں محفوظ ہوتی ہیں جو بنائی جاتی ہیں ان کیمراز سے، تو یہ شعائیں ہوتی ہیں، یہ جو ہے وہ پائیدار پرماننٹ تصویر نہیں ہوتی، کیونکہ عکس ہے اور عکس پر تصویر کا حکم نہیں لگتا۔ لہٰذا فقہا نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ یہ چونکہ تصویر نہیں ہے لہٰذا موبائل سے اور دیگر جو ڈیجیٹل کیمرہ ہے اس سے تصویر بنائی جا سکتی ہے۔ سوشل میڈیا کے لیے آپ کوئی کلپ بنانا چاہتے ہیں، ٹویٹر کے لیے، فیس بک کے لیے یا واٹس ایپ کے لیے، تو اب آپ اشتہار بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس پر جو ہے وہ تصویر لگانے کی اجازت ہے، کیونکہ اس پر تصویر کا حکم لاگو نہیں ہوتا۔ ہاں تصویر وہ ہے جو پرنٹڈ ہوتی ہے، پرماننٹ ہوتی ہے، تو جو پائیدار ہوتی ہے، ایک جگہ پر رکی ہوئی ہوتی ہے، تو وہ تصویر جو ہے وہ منع ہے۔ لہٰذا یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ مساجد کے باہر جنازے پڑھے جا رہے ہیں اور سامنے تصویریں گیٹ پر لگی ہوئی ہیں۔ بس اوقات مسجد چھوٹی ہوتی ہے، باہر بھی صفیں بچتی ہیں اور سامنے تصویریں ہوتی ہیں، یہ بڑا المیہ ہے۔ اور اہل سنت کے جو ہمارے خطبہ ہیں جن کی تصویریں چھپ رہی ہیں ان کو اس پر توجہ فرمانی چاہیے، اور جو ہمارے نعت خواں اسلامی بھائی ہیں ان سے بھی گزارش کریں گے کہ دیکھیے پہلے بھی بڑے بڑے محافل میلاد ہوتی تھی اور بغیر تصویر والے اشتہار ہوتے تھے اور لوگ آتے تھے الحمدللہ، اور ٹھیک ٹھاک آتے تھے الحمدللہ۔ تو آپ ایسا مت کریں، یہ تصاویر والے فلیکسز وغیرہ نہ لگائے جائیں۔ حتیٰ کہ یہاں تک بھی دیکھا گیا کہ ایک مسجد میں جو ہے ممبر کے پاس جو ہے تصویریں دکھائی نظر آئیں، تو اب یہ دیکھیے کہ گیٹ سے لے کے ممبر تک کا سفر تصویر نے طے کر لیا، اب تصویروں کو باہر لگایا ہی نہ جائے۔ یہ آپ کو میرا مشورہ ہے، اور ذمہ داران جو ہیں جو محافل کرواتے ہیں، آرگنائزرز ہیں، اور جو انتظامیہ اور کمیٹیاں ہیں، انجمنز ہیں، ان سے میں جو انجمنیں ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ یہ پرنٹڈ تصاویر جو ہے، یہ جو ہے پرنٹڈ جو ہوتی ہے تصویریں، ان سے اجتناب کریں، ایسے اشتہار مت بنائیں، یہ جو ہے وہ شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ بالاتفاق علماء اس سے منع کرتے ہیں، جمہور علماء جو ہیں وہ اس سے منع فرماتے ہیں، علماء کی اکثریت نے منع کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اگر آپ کو میں نے عرض کر دیا ہے کہ سوشل میڈیا کے لیے پوسٹیں بنانی ہے تو اس میں آپ تصویر لگا سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے، کیونکہ اس پر تصویر کا حکم نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم۔ سوال کیا گیا کیا دوران عدت عورت کسی دوسرے گھر جا سکتی ہے؟ بڑا اہم سوال ہے۔ بس اوقات عدت میں صورت پیش آتی ہے کہ ابھی جانا پڑتا ہے۔ یاد رکھے کہ جب شرعی ضرورت ہو تو عورت عدت کے دوران اپنے گھر سے نکل سکتی ہے دوسرے گھر میں،
या दूसरी जगह कहीं जा सकती है, जो ज़रूरत के जो उसको पेश आ गई है उसकी वजह से। ज़रूरत क्या होती है? वो भी वही जो शरीयत ने उसको कहा होगा ये ज़रूरत है। सिर्फ हमारे कह देने से, हमारे समझ लेने से वो ज़रूरत साबित नहीं होती। ये बहुत अहम जो है वो बात है। बस औकात मामूली सी को बात होती है, अब जो है वो कहीं मैयत होगी तो इद्दत वाली औरत को ले जाते हैं, तो ये जायज़ नहीं है। शादी है तो उस घर में बिल्कुल शादी पे तो जाना भी नहीं चाहिए। इद्दत तो सोग को कहते हैं, तो अब सोग और शादी दो अलग अलग चीज़ें हैं। तो लिहाजा औरत जो है अपने घर में रहेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून को मना फरमा दिया, कहा फरमाया कि अपने ही घर के अंदर, शोहर के घर ही में इद्दत गुजारो। अब ज़रूरतें क्या होती हैं? मसलन कोई औरत बहुत ज़्यादा शदीद बीमार हो गई है, किसी को अल्लाह ना करे अटैक पड़ गया है, अब उसे डॉक्टर के पास हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है, तो अब ऐसी सूरत में इजाज़त है। इसी तरह से अगर कोई और जिस घर में रह रही है वो घर शकिस्ता है, गिरने के करीब है, या का जलजला आ जाता है, तो ऐसी सूरत में घर से निकल सकती है। यूं ही जो है वो कोई और वजह है, घर में कोई मूजी जानवर आ गया, सांप आ गया, तो उससे बचने के लिए, जान बचाने के लिए घर से निकल सकती है जो ज़रूरत हो। इसी तरह एक फुकहा ने सूरत बयान की है कि अगर कोई औरत ऐसी है जिसका कमाने वाला कोई नहीं, शोहर अगर तलाक की इद्दत है तो शोहर जो है वो उसको खर्चा नहीं देता, वफात की इद्दत है, शोहर तो चला गया, अब उसके बाद ना कोई भाई मदद कर रहा ना भाई हैं, अगर भाई नहीं है हैं तो मदद नहीं कर रहे, या कोई और मामू या ताया चचा वगैरह कोई रिश्तेदार उसके साथ ताउन नहीं करते, और वो मजबूर है तो कमाने के लिए उसको ज़रूरत पड़ती है, तो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने जो शराइत लिखी हैं 5, उन शराइत के तहत वो औरत घर से नौकरी के लिए निकल सकती है, अपने बच्चों के लिए कमाने के लिए। और ये जबकि मजबूरी बन जाए, कहीं से भी कोई खर्चा ना उठाए उस सूरत में, वरना जो है वो थोड़ा सा वक्त होता है, रिश्तेदारों से तरकीब बन सकती है और ताउन लोग इतना कर ही देते हैं। तो बहरहाल बिला ज़रूरत घर से नहीं निकल सकती। और अगर वो जो सूरत बताई है कि जिसमें मजबूरन दिन में निकलती है, तो अब वो अंधेरा होने से पहले पहले उसे वापस भी अपने शोहर के यहाँ जहाँ वो इद्दत गुजार रही है उसे वापस पहुँचना होगा। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। हमारे पास 8वां सवाल ये है, क्या इमाम के लिए मुक्तदियों की नियत करना ज़रूरी है? बड़ा ही दिलचस्प सवाल है, क्या इमाम के लिए मुक्तदियों की नियत करना ज़रूरी है? ज़रूरी तो नहीं है। हाँ, अगर इमाम नियत नहीं करता नमाज पढ़ाने की तो उसे इमामत का सवाब नहीं मिलेगा। इमामत का सवाब चाहिए तो फिर इमाम अपने मुक्तदियों की नियत भी करे कि मैं इन्हें नमाज पढ़ा रहा हूँ। नियत कर लेता तो मुस्तहब है, हाँ फ़र्ज या लाजिम ज़रूरी नहीं है। इस तरह से वो हो सकता है मामला। अच्छा, फिर इसके अलावा एक चीज और मैं अर्ज कर दूं, यहाँ बास लोगों को जो है वो इमाम साहब की बड़ी फिक्र होती है कि इमाम साहब के लिए करना ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है। तो भाई इमाम साहब जिसको हमने बनाया है उसे यकीनन पता होता है कि मेरी क्या जिम्मेदारी है, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। मुक्तदियों को चाहिए कि अपनी चीज़ें सीखें, जैसे लुकमा देने के मसाइल क्या हैं उनको सीखना चाहिए, तहारत हमारी ठीक होनी चाहिए, और नमाज के हमें मसाइल आते हों तो मुक्तदी अपनी जिम्मेदारी अदा करें, इमाम अपनी जिम्मेदारी अदा करें। देखिए, मसाइल उस वक्त होते हैं कि जब हम एक दूसरे की जिम्मेदारियां अपने ऊपर लेना चाहते हैं, तो अपनी जिम्मेदारी अपने ऊपर रखें, इंशाअल्लाह निज़ाम बड़ा अच्छा रहेगा। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। हमारे पास 9वां सवाल है, किस्तों पर चीज़ महंगी करके बेचना कैसा? जी हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है और हमारे यहाँ इसका जवाब कई बार दिया जा चुका है। मुफ्ती आजम पाकिस्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके हवाले से ये हमने बयान किया है पहले भी, दोबारा अर्ज कर देते हैं कि किस्तों पर सामान जब दिया जाता है तो वो ज़रा महंगा करके दिया जाता है। मसलन उधार की कीमत अलग होती है, नकदी कीमत अलग होती है। एक चीज़ नकद में 20,000 की है और उधार में 25,000 रुपये की दी जाती है, तो मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह वक़ारुल फतावा में लिखते हैं कि नकद और उधार की कीमत में फ़र्क करना जायज़ है, कर सकते हैं। अब ये तो जायज़ हो गया। अब इसकी पेमेंट कोई उधार में लेता है, पेमेंट कहता है मैं कुछ एडवांस देता हूँ, कुछ किस्तें कर लूंगा, तो इस तरीके से महंगा करके बेचना जायज़ है। लेकिन बसा औकात ऐसा होता है कि कुछ लोग इस तरह से किस्तों पर चीज़ देते हैं कि उसमें नाजायज़ शर्तें लगा लेते हैं। नाजायज़ शर्तें मसलन जो है ना, यूं कहा जाता है अगर तुम्हारी कोई किस्त इंस्टॉलमेंट शॉर्ट हो गई है, नहीं भरी तुमने, तो अब ऐसी सूरत में किस्त की अदम अदायगी की वजह से वो प्लेंटी लगा देते हैं, तो ये जायज़ नहीं है। इसी तरह कोई ऐसी शर्त लगा देते हैं कि भाई अगर तुमने टाइम पर
हमें जो है वो टाइम पर किस्तें नहीं भरी तो फिर जो है वो हम तुम्हें जो ना ये चीज़ जो है ना इसमें और भी ज़्यादा पैसे लगा देंगे और महंगी करके बेचेंगे। तो ये जायज़ नहीं है। अब ये जो है वो नाजायज़ और हराम वाला मामला हो जाएगा। हाँ, जहाँ शरीयत ने कहा है कि इतना जायज़ है तो शरीयत के दायरे में रहकर इस किस्तों पर सामान की खरीदो फरोख्त होनी चाहिए। वल्लाहु ताला आलम व रसूलुहु आलम। देखिए, हमारे पास जो सवालात थे वो तो तकरीबन जो है वो ख़त्म हो गए। हमने कहा भी था कि हमारे पास जो सवालात हैं वो जितने हैं वो हमने यहाँ पेश कर दिए हैं। अब अगर कोई आपने सवाल यहाँ करना हो तो हम उसको भी ले सकते हैं कि आपके सवालात हमारे लिए क्या क्या सवालात आप यहाँ करेंगे। आप सवालात इसमें कर सकते हैं। हमारे पास कुछ लोगों ने हमसे जो है वो सवालात उन्होंने किए भी हैं। उन सवालात को हम जो है वो यहाँ देख लेते हैं। हमारे साथ जो है वो यहाँ पर मौजूद भी हैं, काफ़ी सारे लोग मौजूद हैं, वो देख भी रहे हैं। आप अगर कोई सवाल करना चाहते हैं तो बिल्कुल हमसे जो है वो पूछ सकते हैं। यहाँ आप कमेंट्स में जो है वो सवालात अपने लिख सकते हैं और ये मौका है, सवालात पूछने चाहिए। देखिए, सवाल जो है वो पूछ लेना चाहिए, आदमी को जाहिल नहीं रहना चाहिए। अस्सवाल मिफ्ताहुल उलूम, सवाल उलूम की, इल्म की चाबी है। देखिए, अगर हम सवालात पूछेंगे तो इंशाल्लाह हमारे इल्म में इजाफा होगा। कहा जाता है कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके 4000 के करीब असातिज़ा थे। उसकी वजह क्या है? इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से कौल मिलता है कि मैंने कभी सवाल करने में शर्माया नहीं हूँ, मैंने हमेशा जो है वो सवाल पूछा है। जी, हमारे पास जो है वो व्हाट्सएप पर लोगों ने सवालात करना शुरू किए हैं। सवाल ये आया है कि किसी ने अगर एक तलाक दे दी हो तो कितने दिनों के अंदर शौहर बीवी से रुजू करे? क्या बातचीत कर ले काफ़ी होता है या अज़दवाजी ताल्लुक कायम करना होगा? क्या औरत खुद शौहर के पास जाए? अगर शौहर नाराज़ हो तो क्या तरीका होगा रुजू का और टाइम? देखिए, अगर किसी ने एक भी तलाक दी है या 2 तलाकें दी हैं तो इसको शरीयत में रजई तलाक कहा जाता है। अलबत्ता इसमें कुछ मज़ीद तफसीलात हैं कि अगर उसने लफ्ज़ तलाक बोला है तो ये रजई तलाक होगी और इसमें रुजू भी हो सकेगा, 1 के बाद भी, 2 के बाद भी। हाँ, 3 तलाकें दे दी हैं लफ्ज़ तलाक के साथ ही, अब रुजू नहीं हो सकता, 2 तक रुजू कर सकते हैं। और अगर इसने किसी और लफ्ज़ से तलाक दी है जो किनाया वाली तलाक कहलाती है, उसमें तलाक बाइना की सूरत अगर पाई जाएगी, अब भी रुजू का इख्तियार ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल जो सीधा सवाल है वो ये है कि एक अगर किसी ने तलाक दी है, अपने जो है वो किसी ने अपनी बीवी को एक तलाक दी है, अब वो रुजू कब तक कर सकता है? देखिए, औरत को तलाक होते इद्दत शुरू हो गई। अब औरत की इद्दत कितनी है? अब ये देखा जाएगा कि औरत अगर उम्मीद से है तो जब तक बच्चा पैदा नहीं हो जाता औरत की इद्दत कायम रहेगी, बच्चे की विलादत पर उसकी इद्दत ख़त्म होगी। और अगर औरत उम्मीद से नहीं है तो अब ये देखा जाएगा कि औरत को माहाना नापाकी के अय्याम आते हैं या नहीं आते। अगर उसे अय्याम आते हैं तो अब 3 बार मेंसेस पीरियड आकर गुजर जाए तो उसकी इद्दत मुकम्मल हो जाएगी। और अगर उसको मेंसेस आते ही नहीं हैं, जिस तरह बड़ी उम्र की औरतें हो जाती हैं तो अब वो मेंसेस ख़त्म हो जाते हैं सिर्फ 55 साल की उम्र तक जाकर, अगर ऐसी कंडीशन है तो अब जो है वो 3 महीने तक उसकी इद्दत होगी। अब एक तलाक दी थी, अब रुजू इद्दत के अंदर अंदर कर सकता है। अब सवाल ये पूछा गया कि रुजू कैसे करना होगा। देखिए, रुजू के 2 तरीके हैं। या तो गवाहों के सामने ये कह दे कि मैं अपनी तलाक से रुजू करता हूँ, या फिर औरत से इज़्दिवाजी ताल्लुक कायम कर लिया या शहवत के साथ उसको छू लिया तो इससे भी रुजू हो जाता है। कौल से भी रुजू हो जाता है, फेल से भी रुजू हो जाता है। अब रुजू अगर कर लिया है तो अब वो इसकी दोबारा बीवी हो गई है, अब दोबारा मियाँ बीवी वाले अंदाज से ये रह सकते हैं। हाँ, ये याद रहे कि 1 या 2 तलाकें दी थी रजई और रुजू कर लिया, अब जितनी बाकी रह गई हैं, अगर 1 दी थी तो 2 बाकी हैं, 2 रजई दी थी तो 1 बाकी है, अब रुजू कर लिया। अब जिंदगी में उसको जो बाकी रहने वाली तलाक 2 या 1,
اس کا حق باقی رہے گا۔ اگر اسے زندگی میں ایک طلاق کے بعد رجوع کیا، اب زندگی میں 2 طلاقیں دے گا جب بھی، تو یہ 3 ہو جائیں گی، اب رجوع کا اختیار ختم ہو جائے گا، پھر وہ دوسری صورت بنے گی، طلاق مغلظہ سخت والی طلاق جو ہے واقع ہو جائے گی 3 میں۔ اور اگر 2 کے بعد رجوع کیا تھا اس نے، تو اب 2 کے بعد جو رجوع کیا تھا، اس رجوع کے 2 کے بعد جو رجوع کیا ہے، اب 1 طلاق کا زندگی میں حق باقی رہے گا۔ اس ایک طلاق جب بھی دے گا زندگی میں، اب 3 ہو جائیں گی، اور ہمیشہ کے لیے وہ عورت اس کے لیے جو ہے وہ حرام ہو جائے گی۔ اور پھر اس کی دوسری صورت ہے تحلیل شرعی والی۔ اچھا، سوال یہ کیا ہے اچھا، سوال یہ پوچھا گیا کہ اگر کسی مرد کے جو ہے وہ جوہر حیات یعنی مادہ منویہ، اسپم جسے کہتے ہیں، وہ اگر شہوت سے خارج ہو جائے تو کیا غسل فرض ہو جائے گا؟ دیکھیے، یاد رکھیں کہ ایک تو ہوتا ہے میاں بیوی کا تعلق قائم ہونا، اس میں سر کے داخل ہوتے ہی مرد کے عضو جو مخصوص ہے اس کا سر داخل ہوتے ہی دونوں پر غسل فرض ہو جائے گا، چاہے انزال ہو یا نہ ہو، ڈسچارج ہو یا نہ ہو، اس میں غسل فرض ہو جاتا ہے۔ ہاں، اگر کسی کو ویسے ہی کوئی خیال آیا، شہوت آئی، اس سے بسا اوقات کو پانی نکل جاتا ہے، تو اس سے غسل فرض نہیں ہوتا۔ کوئی ایسا برا خیال آ گیا، اس سے کچھ پانی خارج ہو گیا، تو اس سے غسل فرض نہیں ہوتا، ہاں وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ البتہ اگر کسی کو اتنی زیادہ شہوت پیدا ہوئی کہ منی خارج ہو گئی، اسپم جو ہے وہ جھٹکا مار کے باہر آ گیا، تو اب اس میں جو ہے وہ غسل فرض ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ سوال پوچھا گیا ہے، ہاں، اور بھی کافی سارے ہمارے پاس سوالات اس میں آ رہے ہیں، تو کچھ سوالات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ہم یہاں تو جواب نہیں دے پاتے لائیو، لیکن ہم ان کو پرائیویٹ میں جواب ضرور دے دیں گے۔ آپ میں سے کسی نے کوئی سوال اور پوچھنا ہو تو آپ یہاں جو ہے وہ ہم سے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک سوال پوچھا ہے کہ سوال یہ پوچھا ہے کہ اگر اہل سنت کی مسجد اگر قریب نہ ہو تو پھر دوسرے امام کی کسی بد عقیدہ بد مذہب کے پیچھے جماعت پڑھ سکتے ہیں؟ اگر خود پڑھنی ہے تو جماعت کا ثواب ملے گا یا نہیں؟ یاد رہے کہ اگر اہل سنت کی جو ہے وہ کوئی مسجد قریب نہیں ہے، صحیح العقیدہ امام نہیں ہے، عقیدہ خراب ہے امام کے، بد عقیدہ ہے، تو اس کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی ہوتی ہے۔ اور اگر ایسا شخص ہے امام کی جس کے عقائد حد کفر تک پہنچ چکے ہوں، تو پھر اس کے پیچھے نماز تو بالکل ہی نہیں ہوگی، نماز اس کے پیچھے باطل ہے۔ تو اب اگر کوئی نہیں ہے اہل سنت کی، عاشقان رسول کی مسجد قریب نہیں ہے، صحیح العقیدہ امام میسر نہیں آتا، تو اب اپنی نماز پڑھیں، کیونکہ پھر اب اس کے پیچھے نماز نہ پڑھی جائے، اپنی ہی نماز پڑھی جائے۔ دیکھیے، اس پر جو ہے وہ کافی دلائل دیے جا سکتے ہیں۔ بلوائیوں نے جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا تھا، تو انہی میں سے ایک شخص نے مسجد نبوی کے امامت کے مصلی پر اس نے جو ہے وہ کھڑا ہو گیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ نے اپنے گھروں میں نمازیں پڑھی ہیں اور اس کے پیچھے اقتداء نہیں کی۔ تو یہ جو ہے وہ طریقہ ہے، خود آپ دیکھیں اور بھی دیگر اس میں دلائل ہو سکتے ہیں۔ ابھی جس طرح حضرت امام طاؤس رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ ہیں حضرت قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ علیہ، ان سے جب پوچھا گیا کہ سامنے قریب ہی مسجد ہے لیکن اس کا امام بد عقیدہ ہے، بد مذہب ہے، تو آپ نے سختی کے ساتھ جھڑک دیا اور فرمایا کہ اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی۔ ہاں، اپنی نماز پڑھ لیں انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کی رحمت سے۔ آپ کے دل میں اگر یہ ہے کہ بھی جماعت مجھے ملنی چاہیے تھی لیکن آپ کی مجبوری ہے، آپ بہت دور ہیں اور وہاں سے کوئی قریب میں ایسی مسجد میسر نہیں ہے، تو اگر آپ کے دل میں یہ تھا کہ میں جماعت حاصل کروں، تو اللہ کی رحمت سے امید ہے انشاءاللہ جماعت کا ثواب ملے گا۔ اور ایک یہ سوال پوچھا گیا ہے، ایک بندہ سید ہے، اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور 6 بچے ہیں، اس کی وائف سید نہیں ہے، کیا اس کی وائف کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے اگر گھر چلانے کے لیے؟ جی، بڑا اچھا سوال ہے، یہ صورت درپیش ہوتی ہے۔ یاد رکھیں کہ زکوٰۃ جو ہے وہ
جس کو دی جائے وہ سید نہ ہو، ٹھیک ہے، سید کو زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی، یا پھر وہ جو ہے وہ ہاشمی نہ ہو، جس طرح عباسی ہیں، دیگر لوگ ہیں، تو ان کو جو ہے وہ زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ ہاں، آپ نے جو سوال پوچھا ہے کہ سید صاحب کا تو انتقال ہو گیا لیکن بیوی سیدہ نہیں ہے، تو بیوی اگر سیدہ نہیں ہے تو اس کو زکوٰۃ بالکل دی جا سکتی ہے، اور ان کے جو بچے ہیں وہ سیدہ قبضہ کر لے زکوٰۃ پہ، اب وہ مالک ہو گئی۔ اب اگر وہ گھر میں بھی خرچ کرتی ہیں اور ان کے اگر بچے ہیں تو وہ چونکہ سادات ہیں وہ بچے، لیکن چونکہ ان کے حق میں بچوں کے لیے یہ زکوٰۃ نہیں رہے گی، کیونکہ عورت مالک بنتے ہی اس زکوٰۃ کا نام اس سے ہٹ جائے گا، وہ اس کی مالک ہو گئی، اور بچوں کے لیے اب ایک طرح کا ہدیہ تحفہ رہ جائے گا۔ تو اب اس خاتون کو جو سیدہ نہیں ہے اسے زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اچھا، ایک اور سوال پوچھا گیا، کیا خط رکھنے والا بندہ نماز پڑھا سکتا ہے؟ دیکھیے، یاد رکھیے کہ داڑھی رکھنا، ایک مٹھی رکھنا یہ واجب ہے، اور اس سے کم کرنا یہ ناجائز و حرام ہے۔ اگر کسی کی داڑھی، جس نے خط رکھا ہوا ہے، داڑھی پوری نہیں رکھتا اور کٹواتا رہتا ہے ایک مٹھی ہونے سے پہلے، تو ایسا شخص جو ہے وہ اعلانیہ فسق کرتا ہے، اور جو اعلانیہ فسق کرے، فاسق مولن ہو، اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ مت نہیں ہونے کا مطلب ہے مکروہ تحریمی ہوگی، اور وہ نماز دوبارہ سے پڑھنا واجب ہے۔ اچھا، اور ہم سے جو ہے وہ اور بھی سوال پوچھا گیا ہے، طلاق بائنہ کے متعلق کچھ رہنمائی فرما دیں۔ دیکھیے، طلاق بائنہ جو ہے وہ طلاق بائنہ کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اشارے میں، کنائے میں عورت کو طلاق دی ہے، یا پھر کورٹ سے جو ہے خلا نافذ ہوا ہے، یا ویسے ہی خلا کا تقاضا کیا، شوہر خلا کو نافذ کر دیتا ہے، تو یہ طلاق بائنہ کہلاتی ہے۔ اور بائنہ کا مطلب ہوتا ہے جدا کرنے والی طلاق، جدائی ڈالنے والی چیز۔ تو اب اگر اس طرح کنائے میں جو ہے نا عورت کو طلاق دی، مثلا یہ کہا کہ اب جو ہے وہ تجھ سے میرا تعلق نہیں ہے، اور نیت یہ کی ان جملوں سے کہ میں طلاق دیتا ہوں۔ اسی طرح سے کہا اب تو اپنے والدین کے گھر میں رہنا، میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، اور نیت کی ہے کہ اس سے جو ہے وہ طلاق دی جائے۔ تو اگر نیت کی ہے اس طرح کی کنایہ والے لفظ سے، اور یہ یاد رہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہو اس طرح کا، دارالفتہ میں ضرور جائیں، مفتی صاحب کے سامنے جا کے بیٹھیں، سوالات آپ سے کیے جائیں گے، آپ نے کون سے جملے کہے تھے، لفظ کیا تھے، پھر حکم جاری کیا جائے گا۔ اتنا سمجھ لیجئے کہ کنایہ کے ذریعے کسی اشارہ تن جو لفظ بولے جاتے ہیں، ان میں اگر نیت کر لی نا شوہر نے طلاق کی، تو طلاق بائنہ ہو جائے گی۔ اور طلاق بائنہ کا حکم یہ ہے کہ عدت جب عورت کی گزر جائے، اب عدت جب گزر جائے گی تو اس عورت سے عدت کے گزرنے کے بعد وہ نکاح کر سکتا ہے اس عورت سے، عورت کی مرضی ہو تو، ورنہ عورت آزاد ہو جائے گی عدت اس کی پوری ہونے کے بعد۔ جب عدت پوری ہو جائے تو عورت آزاد ہے، چاہے جہاں بھی چاہے شادی کرے، اور اگر وہ عورت رضامند ہے تو طلاق بائنہ کے بعد دوبارہ نکاح اس سے کر سکتی ہے۔ نکاح کرنا ہوگا اب دوبارہ نئے حق مہر کے ساتھ، اب دوبارہ سے یہ اس کی بیوی ہو جائے گی۔ اس میں وہ والی صورت نہیں ہوتی جو 3 طلاقوں والی ہوتی ہے۔ اور ہمارے جو ہے وہ علی صاحب ہیں، ورند کر کے ساتھ کوئی لفظ ہے، اب یہ میں صحیح اس کا تلفظ نہیں کر پا رہا ہوں، تو آپ کا جو ہے وہ اگر سوال آپ نے جو وہاں لکھے ہیں وہ آپ یہاں بھی پیسٹ کر دیں تو انشاءاللہ کاپی پیسٹ کر دیں تو ہم انشاءاللہ اس کو لے لیتے ہیں۔ اچھا، وتر میں معلوم نہیں کہ 2 رکعت ہیں یا 3 رکعت، نمازی کیا کریں؟ سلام کیا آپ نے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حسن ناصر صاحب، آپ نے سوال کیا ہے کہ وتر کی نماز جو ہے وہ آدمی کو شک پڑ گیا کہ 2 ہوئی ہیں یا جو ہے وہ 3 ہوئی ہیں، تو اب کیا کریں؟ دیکھیں، اگر یہ زندگی کا پہلا واقعہ ہے تو نماز کو توڑیں، نئے سرے سے پڑھیں، اور اگر اکثر و بیشتر یہ واقعہ پیش آتا رہتا ہے اور اس میں اب آپ کا جو ہے وہ ترجیح کس طرف ہے، جہاں پر آپ کا خیال جمتا ہے تو اس پر آپ عمل کر لیجئے، اور اگر شک ہے، کسی طرف بھی ذہن ترجیح نہیں ہے، 50-50 معاملہ ہے، 2 ہیں یا 3 ہیں، کنفرم نہیں ہو رہا، تو اب ایسی صورت میں کم والی تعداد کو لے لیں گے، یعنی 2 سمجھ لیں گے، اب 1 رکعت اور ادا کریں گے،
اور 1 رکعت ادا کرنے کے بعد آخر میں سجدہ سہو کریں گے اور نماز ہو جائے گی۔ اگر اسی طرح کسی کو جو ہے یہ مسئلہ پیش آیا پہلی رکعت میں اور آگے 2 رکعتیں باقی ہیں، یا فرضوں میں 4 رکعتیں، 1 رکعت پہلی رکعت میں مسئلہ درپیش ہوا کہ میری پہلی رکعت ہے یا دوسری رکعت ہے، اور معاملہ یہ ہوا کہ نہ زندگی کا پہلی مرتبہ کا واقعہ ہے، نہ کوئی جو ہے وہ ذہن کی طرف جم رہا ہے کہ یہ زیادہ تعداد جو ہے وہ اس طرف زیادہ ذہن جاتا ہے، ایسی صورت بھی نہیں ہے، اور شک ہے، ڈاؤٹ والا ہی معاملہ ہے، کنفرم نہیں ہے، اب کم والی تعداد کو لیں گے اور ہر رکعت کے بعد اس میں قاعدہ کرنا ہوگا، اتحیات پڑھنا ہوگی۔ اب چاہے 1 رکعت ہو تو 1 ہی مرتبہ، 2 ہوں تو 2 مرتبہ قاعدے، اور اگر آگے جو 3 رکعتیں ہیں تو ہر رکعت پر قاعدہ کریں گے، اور پھر آخر میں جو ہے وہ سجدہ سہو کر کے نماز پوری کر لیں گے، اس سے نماز ہو جائے گی۔ واللہ تعالی عالم ورسولہ عالم۔ ایک بندہ نے، اب یہ جو ہے وہ سوال یہاں پر ہمارے پاس آیا ہے، ایک بندہ نے اپنے ملازم کو زکوٰۃ پہ پیسے سے راشن دے اور اس کا عوض اس سے کم لے۔ ایک بندہ اپنے ملازم کو زکوٰۃ کا پیسے سے راشن دے اور اس کے عوض اس سے کام لے۔ استغفر اللہ، یہ جو ہے سوال اب سمجھ آیا ہے کہ ایک بندہ کسی کو ملازم رکھتا ہے اور اس سے زکوٰۃ میں راشن دیتا ہے اور کہتا ہے میرا کام کرو، تو یہ بالکل ناجائز ہے۔ دیکھیں، زکوٰۃ جو ہے وہ اللہ کے لیے مال دیا جاتا ہے، یہ کسی اجرت میں مال نہیں دے سکتے، اس سے ہم کام نہیں لیں گے، کام لیا تو اس کی اجرت الگ سے دینی ہوگی۔ زکوٰۃ یا اس سے راشن دلوایا کسی اپنے ملازم کو تو یہ اس سے الگ ہے، اور یہ ایک عبادت ہے، فرض کی ادائیگی ہے، یہ الگ ایک فرض ہے، اور کسی کو مزدور رکھا ہے اس کی اجرت ادا کرنا یہ الگ فریضہ ہے، اس کو الگ سے دینا ہوگا۔ اچھا، آپ کا سوال یہاں آ گیا ہے، اور سوال میں آپ نے یہ پوچھا تھا کہ میں نے فتاوی رضویہ میں پڑھا تھا کہ جن فرض نمازوں کے بعد سنتیں ہیں اسے ملا کے پڑھنا چاہیے، جتنی دیر کریں گے گناہ ملے گا، یہاں تک کہ اگر امام صاحب اپنی دعا کو طویل کرتے ہیں تو اگر وہ طویل کر دیتے ہیں تو حکم ہے کہ فوراً سنتیں پڑھنا اسٹارٹ کر دی جائیں۔ اچھا، دیکھیے آپ نے یہ لکھا نا فتاوی رضویہ میں یہ مسئلہ تو ہے، مگر آپ نے جس طرح پڑھا ہے شاید آپ کو غلطی لگ گئی ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے یہ لکھا ہے اس مقام پر کہ اگر جن فرضوں کے بعد سنتیں ہیں اس میں زیادہ تاخیر کریں گے تو سنتوں کا ثواب کم ہو جائے گا، یہ نہیں ہے کہ گناہ گار ہوگا، ثواب کم ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا کہ اگر کوئی امام طویل لمبی دعا کرتا ہے اور سنتیں ان فرضوں کے بعد ہیں تو پھر وہ دعا میں ساتھ نہ دے، امام کا طویل دعاؤں میں، مختصر دعا ہے تو ساتھ دینا چاہیے۔ جماعت کے ساتھ جو دعا ہوتی ہے اس میں قبولیت زیادہ ہوتی ہے، اور طویل دعا ہوتی ہے، تو یہ اعلیٰ حضرت نے وہاں پر فرمایا کہ اب جو امام کا ساتھ نہ دیں بلکہ کھڑے ہو کر اپنی سنتیں ادا کرنا شروع کر دیں جہاں بہت زیادہ طویل دعا ہو تو، اور گناہ نہیں لکھا یہاں پر، یہ لکھا ہے کہ ثواب کم ہو جائے گا۔ اور دوسرا آپ کا سوال یہ ہے کہ ہاں، اگر کسی بدعقیدہ نے کہیں پر اذان دی ہے، بدعقیدہ کی اذان ہو رہی ہے، تو اب ہم کیا کریں؟ بدعقیدہ کی اذان کا جواب دینا اور اپنے کام کاج میں لگے رہنے سے کیا حکم ہے؟ دیکھیں، یاد رہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے یہ لکھا ہے کہ بدعقیدہ جو اذان دے یا ان کی جو مسجد ہے، ان کی اذان نہیں، ان کی مسجد نہیں، تو البتہ ایسا آپ نہ کریں کہ کام کاج آپ چھوڑ دیں اور خاموشی اختیار کریں، اس کا جواب نہیں ہے بد مذہب کی اذان کا، بدعقیدہ شخص کی اذان کا جواب نہیں ہے۔ ہاں، البتہ خاموش رہنا چاہیے، ورنہ لوگ جو ہے وہ بدگمانیاں کریں گے، باتیں کریں گے، لوگوں کو اس سے بچانا چاہیے۔ اور بھی کافی لوگ ساتھ آئے ہیں، کچھ لوگوں نے اسلام کیا ہے، جیسے ہمارے جو ہے وہ احمد رضا، عبداللطیف، آپ سب ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں، عبدالصمد بھی دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے احمد بھائی نے اسلام بھی کیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، اور کافی سارے لوگ ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں۔ اور آپ کے سوالات، اگر کوئی اور بھی سوالات ہوں اگر آپ کرنا چاہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں، ہم یہاں جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔
ہاں جی، ایک ہمارے پاس واٹس ایپ پر سوال آیا ہے، لیکن وہ انشاءاللہ ان کو واٹس ایپ پر پرائیویٹ میں انشاءاللہ پرسنل میں ان کو جواب دے دیا جائے گا۔ باقی آپ لوگوں نے اور کوئی سوال کرنا ہو تو آپ سوال کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ کے سوالات ہمیں جو ہے وہ موصول جتنے ہوئے ہم نے کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم نے ان کے جوابات دیے ہیں۔ اللہ کریم جو ہے وہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور شریعت کے مسائل پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اب اگلے مہینے انشاءاللہ تعالی دوبارہ سوال جواب کی نشست ہوگی۔ ہر اتوار کو درس صحیح مسلم ہوتا ہے، اس میں آپ شرکت کیا کریں، اور اتوار کے علاوہ اتوار 3 اتوار کے بعد جو ایک اتوار آتا ہے اس میں ہم جو ہے وہ سوال جواب کی نشست کرتے ہیں، اور کبھی کبھار یوں لائیو بھی سوالات کے جوابات دیے جاتے ہیں۔ ہمارا پیج ہے آصف اقبال، علامہ آصف اقبال المدنی، اس کو آپ جو ہے وہ لائک کیجئے، فالو کیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس پیج کو شیئر کیجئے، اور اس پیج سے آپ کو کافی ساری معلومات دی جاتی ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو اللہ تعالیٰ علم نافع عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی، کل جمعہ ہے، اور میری آئی ڈی سے جو ہے جمعہ کا بیان چلتا ہے، وہ بھی آپ سنیے گا۔ آصف اقبال کے نام سے آئی ڈی ہے، وہاں سے آپ جو ہے وہ جمعہ کا بیان سن سکتے ہیں، اور جو پیج ہے اس سے آپ اتوار کا درس صحیح مسلم درس حدیث سن سکتے ہیں، اور ہر مہینے کی جو نشست ہے وہ بھی پیج سے لائیو ہوتی ہے، وہاں سے آپ رجوع کریں، سنیے، انشاءاللہ ہمارے علم میں انشاءاللہ بہت زیادہ برکت ہوگی۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جتنے لوگوں نے آج ہمارے ساتھ شامل رہے سلسلے میں، اللہ سب کو شاد و آباد رکھے، اور اگر کوئی جوابات دینے میں مجھ سے غلطی ہو گئی، اللہ کرم اپنے کرم سے معاف فرمائے، غلطیوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔